السلام علیکم آداب ناظرین، آواز نیوز کے ساتھ میں ہوں شکیل چودھری۔ آج ہم یہاں ہل کاکا میں پہنچے ہیں، جو بہت ہی مشہور ایریا ہے، جو سروناش آپریشن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے کنسٹیچوسی سورن گوڑ کے ایکس ایم ایل اے جو ہیں، وہ یہاں آئے تھے اسپیشل دورے کے لیے، اور ان لوگوں کی مانگ تھی کہ یہ کہیں نہ کہیں ان کی آواز بن کر سامنے آئیں، اور یہ عوام بہت ہی خوشی کے اظہار سے جھوم اٹھی ہے۔ انہوں نے بہت ہی ان کا استقبال کیا ہے، اور ان سے ہم بات کریں گے کہ یہاں کے لوگوں کی کیا مشکلات ہیں اور کیا کیا ان سے باتیں ہوئی ہیں۔ جناب آواز نیوز میں آپ کا بہت بہت سواگت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں چونکہ ایم ایل اے جو تھا وہ 2014 سے تھا، لیکن 2.5 سال کے بعد چونکہ سرکار گر گئی، پھر حالات سب کے سامنے، اس پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پہلی بار میں یہاں آیا ہوں، اور میں نے یہاں دیکھا ہے کہ یہ ایک ہندوستان کا حصہ ہے، لیکن جو ان لوگوں کی حالت ہے وہ نا گفتگو ہے۔ نہ یہاں بجلی ہے، نہ پانی ہے، باتھ روم نہیں ہے، اور روڈ جو ہے وہ سی آر ایف کے تحت ان کی سینکشنڈ ہے، جو مطلب 5 سال ہو گئے ہیں لیکن صرف 3 کلومیٹر وہ روڈ بنی ہے۔ فارسٹ کا معاملہ تھا، وہ بھی اب حل ہو گیا، لیکن کام اس پہ جس تیزی کے ساتھ چلنا چاہیے تھا وہ نہیں ہے۔ ماتر یہ لوگ یہاں ہی رہنے والے ہیں، اور جب ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے، جب کوئی بیمار ہو جاتا ہے، جب کوئی میری بہن پریگنٹ ہوتی ہے، تو میں نے سنا کہ یہاں 5-6 لوگوں کی ڈیتھ بھی ہوئی، ہماری وہ جو پریگننٹ جو وومین تھی ان کی، روڈ نہ ہونے کی وجہ سے۔ سکول 8 تک ہے لیکن نہ گفتگو ہے، ایسی بلڈنگ میں نے بھی آج تک کہیں نہیں دیکھی۔ اس میں یہ نہیں ہے، اس میں میں بھی شامل ہوں، کیونکہ مجھے جو موقع ملا وہ 2.5 سے 3 سال کے بیچ میں ہی ملا، تو اس طرف اتنی توجہ، کیونکہ حالات کچھ ایسے رہے کہ ہم یہاں پہنچنے پر، آج میں یہاں اس لیے ان کو دیکھنے ملنے کے لیے آیا تھا، لیکن کوئی چیز، کوئی فیسلٹی یہاں پہ نہیں ہے۔ یہاں آپریشن سروناش ہوا، جس کے تحت ان لوگوں کو 7 کروڑ روپیہ، اس وقت ہماری کانگریس کی جماعت تھی، کیونکہ میں انڈین نیشنل کانگریس سے انشاءاللہ تعلق رکھتا ہوں، تو وہ 7 کروڑ روپیہ ان لوگوں کے لیے تھا، لیکن ان کو نہیں مل پایا۔ بیچ میں راستے میں بچولیے کھا گئے، اور اس کی انکوائری جو ہے وہ بھی چل رہی ہے، لیکن ابھی تک اس کا بھی کوئی رزلٹ نہیں آیا ہے۔ میں ان لوگوں کو یہ یقین دلاتا ہوں انشاءاللہ تعالی کہ سرکار چونکہ کوئی ہے نہیں ہے، لیکن ہم آپ لوگوں کی آواز جو ہے وہ گورنر صاحب تک، ڈی ڈی سی ہمارے جو، کیونکہ ایڈمنسٹریشن کو وہی دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے ڈسٹرکٹ کے ہیڈ ہیں، ان کے پاس ان کی آواز اٹھائی جائے گی، اور ان کی وساطت سے ہم گورنر صاحب، ایڈوائزر یا جو بھی یہاں کی سرکار ہے، اس کے ساتھ یہ باتیں اٹھائیں گے اور حل کرنے کی کوشش کریں گے، کیونکہ یہ علاقہ مڑہوٹ جو ہماری پنچایت ہے، لیفٹ مڑہوٹ، اس کے ساتھ ہے، اس کے 2 وارڈ ہیں۔ یہاں ٹوٹل پاپولیشن جو مجھے یہاں بتائی گئی وہ تقریباً 3,000 کے آس پاس ہے۔ پچھلی بار انہوں نے الیکشن جو پنچایت کا ہوا، 2 وارڈ کا، جو پنچ کا الیکشن تھا، وہ انہوں نے نہیں لڑا۔ انہوں نے کہا جی ہم بائیکاٹ کریں گے۔ بائیکاٹ کرنے کا حل یہ ہوا کہ ان کے وہ 2 یہاں کے لوکل پنچ بھی نہیں بن پائے، وہ بھی یہاں سے 30 کلومیٹر دور کے جس پنچایت کے انڈر ہی آتے ہیں، وہاں کے 2 لوگ بن گئے، جو جن کی شکل انہوں نے آج تک نہیں دیکھی۔ وہ بھی یہ ان کی خود بھی غلطی ہے، غلطی پہ کیا جائیں ہم، جو ہوا سو ہو گیا، لیکن ڈیولپمنٹ کی کوئی نام کی چیز نہیں یہاں۔ یہاں ہماری آرمی جس پہ ہمیں فخر ہے، انہوں نے ان کے لیے اچھے کام کیے، سد بھاونا کے تحت بھی انہوں نے یہاں سکول بھی بنوایا، ہمارا ہیلتھ سب سینٹر بھی یہاں ہے، لیکن حالت نہیں ہے، اسٹاف نہیں ہے۔ آپ یقین کریں کہ 103 یہاں انرول ہیں اسٹوڈینٹس، لیکن صرف 1 ٹیچر ہے، کوئی کہاں اٹیچ ہے، کوئی کہاں اٹیچ ہے، تو ان کی حالت جو ہے اس پہ کیا بیان کروں میں، ان کا یہ بہت بری حالت ہے۔ تو لیکن میں انشاءاللہ تعالی ان لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ ہم آپ کی آواز کو آگے لے جائیں گے، اور باقی میں آپ لوگوں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس مہمان نوازی کا انہوں نے ثبوت دیا ہے، یہ کہیں نہیں ملتا، غریب ہیں، کوئی سورس آف انکم نہیں ہے۔ تو لہذا میں آپ کی وساطت سے بھی سرکار سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ان چیزوں پہ غور کیا جائے، اور ان کو بھی ہندوستان کا شہری سمجھا جائے۔ شکریہ سر۔ ان کا ایک مانگ تھی کہ ان سب کو این پی ایچ ایچ میں، یعنی کہ بی پی ایل کیٹیگری سے نکال کر اے پی ایل میں رکھا گیا، سر اس پہ اگر آپ سرکار سے یا ان لوگوں سے بات ہوئی تو اس پہ؟ جی بالکل۔ اچھا، اور یہ دیکھیے، یہ اور ستم ظریفی ہے کہ یہاں کے لوگوں کو اے پی ایل میں رکھا ہوا ہے، یا تو وہ انتوتیا میں آنے چاہیے تھے، یعنی تو بی پی ایل میں، وہ ہیں ہی نہیں۔
اور اس وقت کے جن ملازمین نے یہ کیا ہے میں تو کہوں گا ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے۔ اب میری سرکار سے یہ اپیل ہے کہ جب بھی وہ ویب سائٹ کھلتی ہے جو لوگ یہ سب کو ان کو بی پی ایل کے مستحق یہی ہیں تو ان کو جو بی پی ایل جو ہے اس کے لیے ہم کوشش کریں گے بی پی ایل کے زمرے میں انتوتیا کے زمرے میں لوگوں کو لانے کی اشد ضرورت ہے اور وہ ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کے بھی ساتھ سے سرکار کو کہتا ہوں کہ اس پہ اسپیشل کوئی کمیٹی بنائی جائے اور اس کے اوپر عمل کیا جائے۔ آواز نیوز کی ٹیم وہاں پہنچی ہے جس جگہ کا نام ہل کاکا ہے اور ہل کاکا کا اگر نام لیا جائے کہ ہندوستان کے کہیں بھی کسی بھی کونے میں تو وہ سب سے پہلے آپ کو اسٹیٹ کا نام نہیں پوچھیں گے۔ اس وقت یہ ہل کاکا جو ہے یہ بہت ہی مشکل اور دشواری میں گزر رہا ہے۔ ہم ان مقامی لوگوں سے بات کریں گے اور کن پریشانیوں سے یہ لوگ جو ہیں گزر رہے ہیں۔ سب سے پہلے ہمارے ساتھ یہاں یہ ریٹائرڈ فوجی ہیں، ان سے بات کریں گے۔ جناب آواز نیوز میں آپ کا خیر مقدم۔ السلام علیکم سر، آپ کو کون کون سی پریشانیاں جو ہیں وہ درپیش آ رہی ہیں اس وقت؟ پریشانی تو بہت ہے سر ہمارے پاس، جب گنیں گے تو پورا دو دن لگ جائیں گے، لیکن شارٹ شارٹ مین تو میں روڈ کی بات کرتا ہوں جی، کہ روڈ جو ہے ہماری سب سے پہلے بننی چاہیے اور ہل کاکا کے نام سے شروع بھی ہے جی، لیکن وہ ابھی تک دس آپ کی روڈ کا کام کس وقت شروع ہوا تھا اور اب تک کیوں نہیں؟ 2013 میں ہوا ہے، 14 میں، تو ابھی تک میرے خیال 1.5 کلومیٹر ہے بس، اس میں بھینس ہی چل سکتی ہے۔ گورنمنٹ کی سست رویے کی وجہ سے ہے یا پھر عوام کا ڈسپیوٹ ہے؟ یہ گورنمنٹ اگر چاہے تو وہ تو 24 گھنٹے میں روڈ لا سکتی ہے۔ اچھا، لیکن گورنمنٹ کی سستی، ہم ڈی سی صاحب کے پاس بھی جاتے ہیں، وہ کہتا ہے پیسہ رکھ دیا آپ کا روڈ بن جائے گا، پھر ٹھیکیدار کی بڑی کمزوری ہے، اس نے پورے ٹھیکے مار کے رکھے ہیں، وہ ٹھیکیدار مقصود ہے، اس نے کوئی 50 ٹھیکے لیے ہوئے ہیں۔ راہل صاحب کے پاس بھی پچھلے 2 مہینے پیچھے بیٹھ گیا تھا، اس نے کہا دونوں روڈ کلالی والا اور ہل کاکا کا پیسہ میں نے کر دیا ہے سیکشن، تو روڈ جائے گی جی۔ ابھی اوپر کوئی مشین نہیں لگی ہے، کوئی روڈ کا کام، یعنی کہ یہ لوگ جو ہیں یہ جہاں پہ گاڑیوں کا اسٹینڈ ہے وہاں سے چل کر 40 کلومیٹر آتے ہیں اور بیچ میں انہیں 4 کلومیٹر ان دا ریور چل کے آنا پڑتا ہے، یعنی کہ پانی کے بیچ سے گزر کے آنا پڑتا ہے، یہ کتنی دشواری ہوگی ان لوگوں کے لیے۔ ہم بات کریں گے اب جناب یہاں کے جو ایجوکیشن سسٹم ہے، یہاں کے جو سکولز ہیں ان کی کیا حالت ہے، کیا کنڈیشن ہے؟ آپ محمد شریف، یہاں کا بھی باشندہ ہوں، یہاں کے سکول کے ایجوکیشن سسٹم جو ہے بالکل دھرم برم ہے۔ 6 مہینے کی موبائل سسٹم پر یہ لوگ 6 مہینے یہاں رہتے ہیں، 6 مہینے یہاں سے برف باری کی وجہ سے یہ علاقہ چھوڑ کر دور دراز مطلب تحصیل سرنکوٹ مینڈر کے ایریا میں جا کر اپنے بسر گزر کرنے کے لیے چلے جاتے ہیں، کیونکہ برف کی وجہ سے نہ تو ان کے پاس مال مویشی کا گزارا ہوتا ہے، نہ اپنا گزارا، راشن پانی جو ہے وہ گاڑی نہیں چل رہی ہے، برف اتنی ہو جاتی ہے کہ جس کی وجہ سے ان کا چلنا دشوار ہو جاتا ہے جی۔ لہٰذا یہ 6 مہینے یہاں، اور 6 مہینے کے بیچارے اتنے در جو لوگ یہاں بستے ہیں ان کی بھی حالت اظہار کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا ہے۔ ہماری آپ کی آواز کی وساطت سے ہماری گزارش ہے کہ یہاں روڈ کنیکٹی، ہاسپٹل سسٹم، ہماری یہاں ایک بلڈنگ آئی تھی اس کا 31 لاکھ روپیہ جو وہ لیپس ہو چکا ہے۔ اسکول یا ہاسپٹل؟ وہ ہاسپٹل کی تھی۔ اچھا، اسکول کی بلڈنگ جو سامنے، جس کی کنٹریکٹ تو دیتے تو ہیں کنٹریکٹ کو، لیکن اس کی کیریج نہ ملنے کی وجہ سے فل جتنا اس کا یہاں چارجز ہوتا ہے جی، یہاں سے ایک مزدور 1500 روپے پر بھی یہاں ایک مزدور نہیں ملتا ہے جی، وہ کیا اٹھا کر لائے گا؟ جس سے جو کنٹریکٹرز ہیں وہ اس کو آدھا چھوڑ کر راستے میں چلے جاتے ہیں، جس سے ان لوگوں کی بہت دشواری ہو جاتی ہے۔ یہاں کے جو سکولز کی پرابلم ہے وہ بہت ہی زیادہ ہے، کیونکہ یہاں سکولز میں سننے میں جیسے آ رہا ہے یہاں کی عوام سے کہ ٹیچر 5 سے 7 ہیں، مگر یہاں جو اس وقت پرزینٹ ہیں وہ 3 اور 4 ہیں اور ایک ہی ٹیچر ہے جو اس وقت پرماننٹ یہیں کا باشندہ ہے۔ ہاسپٹلس کی کیا حالات ہیں اور کون کون سی بلڈنگ یہاں پہ دی گئی ہے؟ جناب آپ کا نام؟ جناب محمد فاروق میرا نام۔ یہاں جو ہیلتھ سینٹر دیا ہوا ہے، یہاں سنا ہے کہ ہیلتھ سینٹر ہے، یہاں کتنے لوگ ہیں؟ سر ایک آدمی آتا ہے تقریباً، ڈاکٹر صاحب ایک بار آتے ہیں، وہ بھی کئی مہینے میں یا 2 بار آتے ہیں، باقی کوئی آدمی یہاں پہ نہیں ملتا۔ ان کی یہاں پہ پوسٹ کیا ہے؟ یہ اتنا مجھے کلیئر نہیں ہے جی، سننے میں آیا ہے کہ یہاں جو جو بھی ہیلتھ سینٹر میں جو ملازمین ہیں وہ صرف ایک ہی ہیں، ان کو بھی جو چارج ملا ہوا ہے وہ لوگوں کو میڈیسن کا ہے، یہاں تک کہ وہ خود یہاں دوائی ان کے لیے دینا اور رکھنا بہت ہی مشکل ہے، کیونکہ یہاں پہ کوئی سٹرکچر بھی نہیں ہے۔ ہیلتھ ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جس کی ذمہ داری اور اس کی ہر وقت ضرورت پڑتی ہے، اور ہیلتھ کے لیے صرف یہاں ایک ہی جو ملازمین ہیں وہ تعینات کیے ہوئے ہیں، اور وہ یہاں اتنے لوگوں کو ہینڈل کرنا ان کے لیے بھی مشکل ہے، یہاں تک کہ وہ جو یہاں پہ ہیں وہ صرف لوگوں کے کہنے کے مطابق کہ ایم ایم پی ایس ڈبلیو کے ملازمین ہیں، اور ایم ایم پی ایس ڈبلیو کے ملازمین جو ہیں وہ کسی بھی
پیشنٹ کا سیریسلی علاج نہیں کر سکتے، یہاں تک کہ ان کو اجازت فرسٹ ایڈ کی بھی نہیں ہوتی ہے۔ اور اب ہم بات کریں گے یہاں کے جو نمبردار صاحب ہیں ان سے بات کریں گے۔ جناب، یہاں کی جو پنچایت سسٹم ہے وہ تو بالکل ہی دھرم بھرم ہے جیسے عوام کا یہاں پہ کہنا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا بتائیں گے؟ میں ہل کاکا کا نمبردار ہوں، میرا نام تو فیل حسین ہے جی، یہ سات پیٹی سے یہاں میں نمبردار ہوں جی۔ تو یہاں کوئی ڈیولپمنٹ کا کوئی کام نہیں ہے جی، تو یہاں ان کو فیسلٹی نہیں ہے جی، پانی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، روڈ کوئی نہیں ہے جی، کھانے پینے منگا یہ کچھ نہیں ہے۔ ہمارے یہاں کے جو لیڈرز ہیں وہ یہ بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں، یہاں اسٹیٹ پریزیڈنٹ بھی ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم جموں کشمیر کے گجر بکروالوں کے لیے بہت کچھ کرتے ہیں، جو ہمیں یہاں پہ دکھائی کچھ بھی نہیں دیا۔ سر میں عرض کروں، وہ سب کچھ تھا، لیکن اس لیے الیکشن بائیکاٹ کیا تھا کہ اس سے پہلے بھی تقریباً 47 سے آج تک جو بھی کچھ ہم نے کیا، بہت کچھ کیا لیکن ملا کچھ بھی نہیں، تو اینڈ پر ہم نے یہ کر دیا، الیکشن بائیکاٹ کر دیتے ہیں کہ ملا بھی کچھ نہیں۔ تو پنچایت علیحدہ ہونی چاہیے، ہماری کوئی سسٹم نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم نے الیکشن دیا تھا۔ یہ بہت ہی ہلی ایریا ہے، یہاں کے لوگوں کی بہت سی پرابلمس ہیں، یہاں پہ بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، ہیلتھ سسٹم نہیں ہے، ایجوکیشن سسٹم نہیں ہے، روڈز نہیں ہیں۔ یہ تو آج سے مجھے لگتا ہے کہ 21st century نہیں بلکہ 18th century میں چل رہے ہیں۔ میں یہاں سے یہاں پہ ایک جو باشندے ہیں ان سے بھی بات کرنا چاہتا ہوں۔ جناب، یہاں پہ جو نمبردار صاحب ہیں انہوں نے بولا کہ یہاں الیکشن لڑنے کے لیے کسی میں دم نہیں تھا، یا پھر یہاں وہ الیکشن لڑنے کے لیے کھڑے نہیں ہوئے۔ ہم نے الیکشن کو اس لیے بائیکاٹ کیا تھا کہ 1947 سے لے کر گورنمنٹ نے یہاں کچھ نہیں دیا، کوئی ڈیولپمنٹ نہیں، یہاں پر روڈ نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، سڑک نہیں ہے، اور جو گورنمنٹ کی کتنی سہولیات ہیں وہ یہاں پر نہیں ہیں۔ ہم نے الیکشن بائیکاٹ اس لیے کیا تھا کہ ہل کاکا کو مروڑ کے ساتھ اٹیچ کیا گیا، جیسے کہ مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان، کہاں بنگلہ دیش، کہاں پاکستان، کہاں مروڑ، کہاں ہل کاکا۔ ہم نے یہاں سے ہل کاکا اور مروڑ میں کتنا ڈسٹینس ہے؟ یہ 60 kilometers کی دوری پہ، 60 kilometers کی دوری پہ۔ یہ بہت ہی ان لوگوں کے ساتھ ناانصافی ہے کہ 60 kilometers دور جو ان کے ریپرزینٹیٹیو ہیں وہ یہاں پہ، انہوں نے ان لوگوں کے کہنے کے مطابق کہ ان کا چہرہ بھی نہیں دیکھا کہ وہ کون لوگ ہیں جو یہاں اس گاؤں کو ریپرزینٹیٹیو ہیں، ریپرزینٹ کر رہے ہیں۔ جناب، ان لوگوں سے آپ کی بات ہوئی؟ کن لوگوں سے؟ جو لوگ یہاں کے ممبر ہیں، ممبر پنچایت ہیں، ان سے ہماری کوئی بات نہیں۔ ہم نے الیکشن بائیکاٹ کیا، انہوں نے وہاں جعلی فارم بھر کے اپنا بلا مقابلہ۔ ابھی آپ کے وارڈ دو وارڈ ہیں، آپ نے بائیکاٹ کیا تھا، کیا آپ کے ممبر ہیں، سرپنچ ہیں؟ بالکل نہیں ہیں، نہیں، وہ انہوں نے جعلی کام کیا ادھری۔ مطلب کہنے کا کہ یہاں کے لوگ باشندے نہیں ہیں، انہوں لوگوں نے بنا ووٹ کے، بنا ان لوگوں کی اجازت کے رہا ہے کہ اپنے نام بھر کے اور اس کا، اس چیز کا لابھ اٹھا لیا۔ آپ نے ایڈمنسٹریشن سے اس بات کا اظہار کیا؟ ہم نے کیا، لیکن ہماری سنوائی نہیں ہوئی ہے۔ ہمارا آج بھی یہی ہے کہ ہماری پنچایت کو علیحدہ کی، جب تک ہل کاکا کی پنچایت علیحدہ نہیں ہوتی یہاں کی کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوگی، یہاں بھی کوئی ترقی نہیں ہوگی۔ اچھا، جب تک یہاں کی پنچایت علیحدہ نہیں ہوگی۔ ان شارٹ میں ہم آپ کی وساطت سے، ہائی کمان سے یہ گزارش کرتے ہیں جی، پچھلی شکایتیں ہماری جو ہیں اس سے، اس کا آج ہمیں ازالہ ہو نہیں سکتا جی۔ آئندہ آنے والے ہماری یہ گزارش ہے، جب ڈی لیمیٹیشن ہو تو ہماری پنچایت الگ کی جائے جی۔ ہمارا گاؤں دور دراز ہے، ہمارے گاؤں آلریڈی ہل کاکا نام سے ہے، اس کو گاؤں ہل کاکا کا درجہ دے کر گاؤں کے جتنی بھی مراحت ہیں وہ ان کو دی جائیں جی۔ اس کے علاوہ بجلی، پانی، سڑک، ویٹنری جی، یہ شیپ ہسبینڈری جی، تقریباً 2 تحصیلوں کے لوگ، یہ گرمیوں کی ہل کاکا سبھی لوگوں کی، پہاڑ میں بسنے والے سبھی لوگوں کی ایک راجدھانی ہے۔ ہماری ہائی کمان سے، ایڈمنسٹریشن سے ہماری یہ گزارش ہوگی کہ ہمارے سب لوگوں کی یہ پریشانی کو مد نظر رکھتے ہوئے جی، آئندہ ہمارے موبائل ہسپٹل دیے جائیں جی، ویٹنری کے دیے جائیں جی، شیپ ہسبینڈری کے دیے جائیں جی، اور جو ہمارے ہسپٹل پی ایچ سی ہے جی، ہمارے پی ایچ سی کو اپ گریڈ کر کے اس کا اسٹاف جو ہمیں دیا جائے۔ ہماری آپ کی وساطت سے یہی گزارش ہوگی، لہٰذا ہم آپ کا شکریہ۔ ان لوگوں نے بہت سے اپنے مدعے رکھے ہیں، سرکار سے یہ گزارش کریں گے آواز نیوز کی طرف سے کہ جو بھی ان کی ڈیمانڈس ہیں وہ پوری کی جائیں۔ شکریہ آواز نیوز سے بیان بات کرتے ہوئے، انہوں نے بہت اچھی باتیں کی ہیں جن ہمیں سوال پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ اور آج آواز نیوز کی طرف سے بھی ہم سرکار سے اپیل کرتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ انصاف کیا جائے، اور جلد از جلد ان کی روڈ جو ہے، سب سے پہلی مانگ ان کی روڈ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ پی ایچ ای اور بجلی، سبھی مانگیں ان کی ہیں وہ پوری کی جائیں۔ اور یہاں کے ایجوکیشن سسٹم جو ہے وہ بھی بہت ویک چل رہا ہے، اس پہ بھی غور کیا جائے۔ ہماری گورنمنٹ سے اور ایڈمنسٹریشن سے، یہاں تک کہ لیفٹیننٹ گورنر سے بھی اپیل ہے کہ ان لوگوں کی بات جو ہے وہ غور و شور زور سے سنی جائے۔ آواز نیوز میں شکیل چودھری۔